अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं हूं मुस्तफ़ा कासमी और मेरे साथ है सीनियर सहाफ़ी और स्कॉलर जनाब डॉक्टर मंजर इमाम साहब। पिछले दिनों मैंने अपने एक वीडियो में कहा था कि हर शर में खैर होता है, और जिस तरह उत्तर प्रदेश की सरकार ने मदारिस का सर्वे कराने का ऐलान किया है, इसका असल एजेंडा मदरसों की तफ्तीश है, उसकी तहक़ीक़ है। लेकिन इस शर में खैर होगा और मदरसों से जो लगातार मुतालबा किया जा रहा था कि मदरसे में असरी तालीम का इंतज़ाम किया जाए, मदरसे में हाई स्कूल की तालीम का अहतमाम किया जाए और कम से कम मदरसे वालों को डिग्री दी जाए 10वीं की 12वीं की, ताकि उन्हें आगे कोई परेशानी न हो। ऐसा ज़रूर होगा और बिलाखिर आज वो हो गया है। आज 18 सितंबर को दारुल उलूम देवबंद ने राब्ते मदारिस का इजलास बुलाया था। तमाम मदारिस जो बड़े बड़े उत्तर प्रदेश के वो सब वहाँ मौजूद थे। मदारिस के ज़िम्मेदारान थे, मौलाना अरशद मदनी मौजूद थे, मौलाना महमूद मदनी और दूसरे कई सारे ज़िम्मेदारान मदारिस मौजूद थे। और उन सब ने राब्ते मदारिस ने बिलाखिर जो फैसला किया है वो 10 निकात पर मुश्तमिल है। लेकिन 10 निकात में जो सबसे अहम बात है वो ये है कि तमाम मदरसों को दारुल उलूम देवबंद ने यह हिदायत जारी की है कि वो हाई स्कूल तक की तालीम का निज़ाम अपने मदरसों में लाजमी करें और दारुल उलूम देवबंद में भी आइंदा साल से हाई स्कूल की तालीम का लाजमी इंतज़ाम किया जाएगा। ये एक अपने आप में बहुत बड़ी खबर है। लगातार दारुल उलूम के वो बच्चे जो यूनिवर्सिटीज़ में आ रहे थे और उनको सर्टिफिकेट का इशू हो रहा था, कई लोगों ने PhD तक कर ली, लेकिन उसके बावजूद उनकी जो मुलाजमत है वो रद्द कर दी गई। और वजह थी कि उनके पास 10वीं की सर्टिफिकेट नहीं होती थी, बाकी आगे की सर्टिफिकेट होती थी, क्योंकि 10वीं की सर्टिफिकेट का अपना एक इम्पोर्टेंस है। और वो लोग मुतालबा कर रहे थे कई मरतबा, जो फजलाए मदारिस है या बनाए कदीम है दारुल उलूम देवबंद के, उन लोगों ने लेटर लिखा मजलिस शूरा के नाम, मोहतमिम साहब के नाम के वहाँ एक तरह से कैटेगराइज किया जाए कि जो अरबी पंजुम है वो मैट्रिक के बराबर है, जो शशुम है वो 11वीं के बराबर है, वो 12वीं के बराबर है, जो दौर हदीस का साल है वो 12वीं या ग्रेजुएशन के बराबर है। लेकिन कोई तवज्जो नहीं दी जा रही थी। यही कहा जा रहा था कि दीनी मदरसों का जो बुनियादी मकसद है वो दीन की तालीम देना है, असरी तालीम नहीं। उसके लिए यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस हैं। लेकिन अब दारुल उलूम देवबंद ने खुद इस जानिब कदम बढ़ाया है। राब्ते मदारिस का इजलास हुआ और उसमें फैसला लिया गया। इससे पहले जमीयत उलमा हिंद ने अपना इजलास बुलाया था ITO पर अपने दफ्तर में, वहाँ भी दारुल उलूम देवबंद के मोहतमिम मौजूद थे, कई सारे लोग मौजूद थे और वहाँ भी सर्वे की मुखालफत नहीं की गई थी, बल्कि सिर्फ सर्वे की नीयत पर सवाल उठाया गया था कि सरकार की नीयत पर शक है। उसी मौके पर जमीयत ने कमेटी तश्कील दी थी और कहा था हम एक हेल्पलाइन नंबर भी जारी करेंगे कि अगर सर्वे के दौरान मदरसा के जिम्मेदारों को किसी तरह की कोई प्रॉब्लम होती है तो हमसे रब्ता करें। दारुल उलूम देवबंद ने 24 सितंबर को इजलास बुलाने का ऐलान किया था, फिर सर्वे शुरू हो गया तो उसको कम करके 18 सितंबर को आज दारुल उलूम देवबंद ने राब्ते मदारिस का इजलास बुलाया। और यही दारुल उलूम देवबंद ने फैसला किया है कि सर्वे की मुखालफत नहीं करनी है, बल्कि सर्वे का ताउन करना है, हर तरह का सपोर्ट करना है। और इसमें 10 नंबर पर एक एलामिया जारी किया राब्ते मदारिस ने, उसको मैं सुनाता हूँ आपको, उसके जो अहम बातें हैं। फिर हमारे साथ मंजर भाई मौजूद है, इस पर आगे कुछ हम डिस्कशन करेंगे। पहले नंबर पर दारुल उलूम ने कहा है कि जितने बच्चे मदरसों में पढ़ते हैं उनको मारने पीटने या डंडा इस्तेमाल करने का जो तरीक़ा राइज है मदरसे में, उसको फ़ौरन छोड़ दिया जाए, उसको 3 तलाक दे करके ख़त्म कर दिया जाए और पोलाइटली बच्चों को पढ़ाया जाए। बड़ा मशहूर है कि मदरसे में बच्चों को मारा जाता है, तो इसको आज राब्ते मदारिस के इजलास ने इस पर सख्त पाबंदी लगाई है। दूसरा फैसला किया है कि मदरसों में सफाई सुथराई का ख़ास ख्याल रखा जाए। मदरसों में जो टॉयलेट होते हैं, दूसरी चीज़ें होती है, कहा जाता है कि वहाँ बहुत गंदगी होती है, तो कहा है कि उसको बिल्कुल सफाई सुथराई का ख्याल रखना है। तीसरी बात कहा गया है जिसका मैंने तज़किरा किया कि तमाम मदारिस में हाई स्कूल तक असरी तालीम का लाजमी इंतज़ाम किया जाए और दारुल उलूम देवबंद में भी अगले साल से इसका एहतमाम किया जाएगा। चौथा जो एलामिया है, चौथे नंबर पर वह है कि जो माली हिसाब किताब है, जो आप अदा करते हैं, जो आप लेते हैं चंदा, वो साफ शफाफ होना चाहिए। कोई चंदा देता है, जो रसीद बनती है, तो पूरा एक सिस्टम होना चाहिए, ऑडिट होना चाहिए। कोई अगर आपसे हिसाब मांगता है, कहाँ से आपके पास रकम आ रही, तो आप उसको पेश करना है। 5वां नंबर कहा गया कि जो मदरसे की ज़मीन है, जो जायदाद है, जो कागजात है, जो डॉक्यूमेंट्स है, वो बिल्कुल सही होना चाहिए, दुरुस्त होना चाहिए। किराए का है तब भी जो भी कुछ है आपके पास एक डॉक्यूमेंट्स रहना चाहिए। 6वें नंबर पर कहा गया है कि सर्वे डरे नहीं, खौफ में मुब्तला ना हो, तशविश में जाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि जो सर्वे के जो ज़िम्मेदारान आपके मदरसों में आते हैं तो अखलाक के साथ उनके साथ पेश आइए, मोहब्बत से बातचीत कीजिए, उनके खातिर तवाज़ु कीजिए, उनके तमाम सवालों का जवाब दीजिए। उसके बाद 7वें नंबर पर है कि मुल्क में जिस तरह असरी तालीम याफ्ता लोगों की ज़रूरत है, उसी तरह
عالم دین مفتی حافظ کی ضرورت ہے۔ 8ویں نمبر پر کہا گیا کہ حدود شرع میں رہتے ہوئے، شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے حکومت کے تمام جائز مطالبات کو ہمیں سپورٹ کرنا ہے، ان میں ان کا تعاون کرنا۔ 9ویں نمبر پر ہے کہ مدارس اسلامیہ کے جو ذمہ داران اور متعلقین ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے کو سپورٹ کریں، ہمت اور حوصلہ سے کام لیں۔ اور جو 10ویں نمبر پر ہے وہ سب سے اہم ہے کہ جتنے مدارس والے ہیں ان سب کو رجوع اللہ کی طرف بھی توجہ دینی ہے، اللہ تعالیٰ کے حضور میں گر گرانا ہے، دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ امید لگائے رکھنی۔ تو یہ 10 نکات ہیں جو رابطہ مدارس کے اجلاس میں کہا گیا ہے، کس طرح سے اعلامیہ کہا جا سکتا ہے۔ اور جو سب سے اہم بات ہے مدرسوں کا عصری تعلیم کا انتظام۔ منظر امام صاحب، جی، دارالعلوم دیوبند کی نے یا رابطہ مدارس اسلامیہ نے جو آج فیصلہ کیا ہے، اس پر آپ کیا سوچتے ہیں؟ آپ بھی ان لوگوں میں ہیں جو لگاتار اس کے لیے آواز اٹھا رہے تھے۔ سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ آپ نے مجھے اس گفتگو میں شرکت کے لیے شریک رکھا ہے، اور بہت اچھی خبر ہے، میں سمجھ سکتا ہوں۔ دو باتیں ذہن میں رکھنی چاہیے مدارس کے تعلق سے، جس کے ہم لوگ بھی شاکی رہے ہیں، شکوہ کرتے رہے ہیں۔ 2 بنیادی باتیں جو اہم رہی ہیں وہ یہ ہے کہ مدارس کے طلباء کو 2 طرح کی پریشانیاں آتی ہیں۔ ایک مسئلہ سرٹیفیکیشن کا ہے جو بہت اہم ہے، اس کے نہ ہونے کی وجہ سے جو جدید تعلیمی اداروں میں ان کا داخلہ ہے وہ ایک مسئلہ ہے اپنے آپ میں۔ بہت سارے ڈاکیومنٹس جو بننے ہوتے ہیں وہاں پرابلم، جیسے آپ اگر کوئی پاسپورٹ بنانا چاہے تو وہاں 10ویں کے سرٹیفکیٹ کی ضرورت پڑتی ہے، اور نہ ہو تو نان ECR جو ہے وہ پاسپورٹ نہیں بن پاتا ہے۔ تو ایک چیز ہے سرٹیفیکیشن۔ دوسرا مسئلہ تھا کچھ ایسے علوم جن کی ہر دن آپ کو ضرورت پڑتی ہے، چاہے آپ ایون میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو دینیات کو سمجھنے کے لیے بھی، اسلام کے مطالعے کے لیے بھی وہ علوم بہت اہمیت کی حامل ہیں، وہ نہیں پڑھائے جا رہے ہیں، اور یہ 60-70 سال سے ہو رہا ہے، اس پہ توجہ نہیں دی گئی ہے۔ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ آپ مدارس کو کالج یا یونیورسٹی بنا دیں، لیکن کچھ علوم ہیں جن پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، وہ ہمارے دینی علوم کو بھی سمجھنے میں معاون ہوں گے۔ ان میں سے مثال کے طور پر میں یہ بتاتا ہوں کہ قرآن کریم میں، حدیث میں بہت سارے جغرافیائی حوالوں کا تذکرہ ہے۔ جغرافیہ جیسا مضمون ہمارے ہاں پڑھایا نہیں جاتا، اور اس کا مذہب سے، عقیدے سے کوئی لینا دینا ہے۔ سب سے پہلے تو علم کی تقسیم ہی نہیں کرنی چاہیے، یہ بہت اہم علم تھا۔ کوئی عالم ڈرا کر کے آپ کو دکھا نہیں سکتا ہے کہ جن خطوں کا تذکرہ ہے قرآن کریم میں وہ کہاں پہ ہے۔ یہ ہمارا ایک ڈرا بیک ہے، میں اس کو اس طرح پہ دیکھتا ہوں، وہ ایک بہت ضروری چیز تھی۔ دوسرا ایک اہم موضوع ہے میتھمیٹکس، ریاضی جو ہے اسلام میں بہت اہمیت ہے وراثت کی، اور قرآن کریم کی سب سے لمبی آیتوں میں سے 2 آیت وہ بھی ہے جو وراثت کے مسئلے پہ، اور بھی کچھ آیتیں ہیں۔ وراثت کا بھی جو مسئلہ ہے وہ کیلکولیشن کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، اور آج ہم لوگ جس دور میں رہ رہے ہیں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بات ہو رہی ہے، کمپیوٹرائزڈ ورلڈ میں ہم لوگ رہ رہے ہیں، ٹیکنالوجیکلی بہت ایڈوانس ورلڈ میں رہ رہے ہیں۔ یہ سارا کا سارا جو ایجوکیشن ہے یہ پرائمریلی بیسڈ ہے آپ کے میتھمیٹیکل کیلکولیشنس کے اوپر۔ تو ایک بہت بنیادی علم ہے، اور یہ وہ علوم ہے جس پہ مسلمانوں نے ماضی میں اپنی ایک طرح سے قیادت اور علمی سیادت ثابت کی ہے۔ ان علوم میں ہم پچھڑ گئے، یہ ہمیں معاون ہو سکتے تھے، یہ بہت ضروری۔ اسی طرح معاشیات ایک بہت اہم سبجیکٹ تھا، اور معاش اسلام کا وہ اہم پہلو ہے جس پر اللہ کے رسول نے بہت زور دیا۔ پڑھائی جاتی ہے نا، جو ہدایہ کی جو دوسری جلد ہے جس میں ربا کا باب ہے، ربا کا، انٹرسٹ کا باب۔ دیکھیے آپ جی میں سمجھ رہا ہوں آپ جو کہہ رہے ہیں، لیکن دنیا میں جو چیزیں فنکشنل ہیں، جس طرح دنیا فنکشن کر رہی ہے، پورا ایک نظام ہے بینکنگ کا یا دوسری چیزوں کا، وہ ہم کہیں نہ کہیں بالکل نہیں سمجھ پا رہے ہیں۔ کیا آپ دنیاوی نظام میں ایک مسلم ملک میں ہی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ بیع مزاربت اور اس پہ چلا جائے؟ الگ ہی ہے، آج کا الگ ٹرم ہے، تو اس کو آپ چاہ رہے ہیں کہ آج کے ٹرم میں نہیں، ہاں بالکل وہ جدید اصطلاحات جو اس کی ہیں اور اس کو سمجھیں۔ اچھا منظر بھائی، یہ جب مدرسے والوں کو آج کرنا پڑا، ان کو لگا کہ سرکار نے سروے کرنے کا اعلان کیا ہے، پریشانی ہوگی جاری رکھنے کے لیے، تو جو ہمارے دینی مدارس سے علماء کرام ہیں خود سے کیوں ڈیسیزن نہیں لیتے ہیں کہ ہماری ضرورت کیا ہے؟ جب دباؤ پڑتا ہے یا مجبوری آتی ہے اپنے وجود کو باقی رکھنے کے لیے اس طرح کے فیصلے کیوں لے رہے ہیں؟ یہ دیکھیے ہم لوگوں پر جب تک تنبیہ الغائب فلن والی بات ہے نا، جب تک کوئی ڈنڈا نہیں پڑتا ہے تو ہم سیکھنا نہیں چاہتے ہیں۔ میں ذاتی طور پر لگ بھگ 15-20 سال سے کئی بڑی مجلسوں میں، کچھ علماء کی مجلس
مجلس میں مجھے مخالفت کا بھی سامنا کرنا پڑا ہے. میں یہ کہتا رہا ہوں کہ یہ دینی دنیاوی تقسیم چھوڑیے اور کچھ علوم ہے جس کی ضرورت ہے. کچھ لوگ میرے سمجھ میں یہ بات نہیں آتی ہے کہ کیا کچھ غریب بچے اگر مدرسوں میں آ جاتے ہیں تو ان کا صرف اتنا ہی حق بنتا ہے کہ ان کو آپ کھانا دے دیں اور منیمم تعلیم دے دیں, جب آپ کے پاس موقع ہے اور چیزیں مہیا ہیں, آپ کے پاس اسپیس ہے. مدارس ایک بہت بڑا ایسٹ ہے. مدارس جتنے بھی ہیں وہ ہمارے پاس بہت بڑا اسپیس ہے, اس کا ہم استعمال کر سکتے تھے. میں یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ مان لیجئے 60 سال میں آن این ایوریج بھی 2% یا 3% بچے جو مدرسوں میں نکل کر اگر یونیورسٹیز میں آتے اور وہ کمپٹیٹیو ایگزامس میں تیاری کر کے نکال لیتے, یو پی ایس سی کے ایگزامس اور دوسرے ایس ایس سی کے ایگزامس ہوتے ہیں, اگر وہ کہیں نہ کہیں ہوتے ان جگہوں پہ, نہ جانے کتنوں کی زندگیاں ان کی وجہ سے بدل جاتی. مجھے یہ بھی لگتا ہے جو مدرسے کا جو ماحول ہوتا ہے, مدرسے میں بچے جو اسلامی تاریخ پڑھتے ہیں, ہسٹری پڑھتے ہیں, مختلف چیزوں کو دین سے ریلیٹڈ ہی, تو ذہن میں ایک فکر پیدا ہوتی ہے, وسعت پیدا ہوتی ہے. اگر انہیں تھوڑا سا سپورٹ مل جائے, اگر انگریزی لینگویج کا یا تھوڑا سا ہندی کا یا سائنس کا, موجودہ جو علوم ہے, تو آگے چل کر کے مدرسے وہ بچے بہت کامیاب ہوتے ہیں. آج بھی دیکھتے ہوں گے کہ مدرسے کے کچھ بچے جنہوں نے اپنی کوشش سے اسکول میں تعلیم حاصل کی ہے, مدرسے کا کورس مکمل کرنے کے بعد انہوں نے بڑا کام کیا مختلف سیکشن میں, مختلف سیکٹر میں, جرنلزم ہو یا میڈیکل کا سیکٹر ہو, کئی چیزیں ہو, یا خود ابھی جیسے جو مدرسے کے فضلہ ہے انہوں نے مرکز المعارف سے انگریزی کی تعلیم حاصل کی, تو لوگ مختلف میدانوں میں کام کر رہے ہیں, ہندوستان میں بھی اور کئی جگہ بھی. آپ بھی ان میں سے ایک ہیں. وہی بات میں کہنے جا رہا تھا کہ جو دینی تعلیم ہے ہماری, بالکل, اور اس میں ایک فکر انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے, وہ فکری جو نہج ہے, اس طرح کے لوگ جب دوسرے علوم میں آئیں گے یا دوسرے میدانوں میں آئیں گے تو بہت کارگر ثابت ہو سکتے ہیں قوم کے لیے, ملت کے لیے, ملک کے لیے. تو اس کو کچھ ٹولز چاہیے جو ہمیں دینے ہوتے ہیں بنیادی, وہ ٹولز اس کو دینے کی بھی ایک ایج. اچھا یہ بتائیے مجھے, اس عمر میں نہیں دیتے ہیں تو پریشانی آتی ہے. اب تک مدرسوں میں بہت مخصوص قسم کے بچے جاتے تھے, یہی وجہ سے کہ مدرسوں میں عصری تعلیم نہیں دی جاتی, صرف دین کی تعلیم دی جاتی ہے, پڑھ کر کے حافظ مولانا بنیں گے. اور آج کل جو پیسے والے ماں باپ ہوتے ہیں وہ معیشت کو بھی سوچتے ہیں, آگے کا بھی سوچتے ہیں. اب اگر مدرسوں میں یہ جب بھی اعلان ہوا ہے, اللہ کرے کامیاب ہو جائے, اگر یہ کامیاب ہو جاتا ہے کہ بچوں کو دونوں تعلیم دی جائے گی اور ایک بنے گا کہ یہاں تک پہنچنے کے بعد آپ کے پاس میٹرک کی بھی سرٹیفکیٹ ہوگی, تو کہ آپ کو لگتا ہے کہ جو اب تک وہ لوگ جو مدرسوں میں اپنے بچوں کو نہیں بھیجتے تھے, یا جن کا جو مزاج ہے, ذہن ہے, مدرسوں سے بہت خراب ہو چکا تھا, کیا وہ بھی اپنے بچوں کو مدرسے میں بھیجیں گے اس امید پر کہ ہمارے بچے ایک عمر تک دین کی ضروری تعلیم بھی سیکھ جائیں گے اور اس کے بعد عصری تعلیم بھی سیکھ جائیں گے اور آگے ہم کالجز یونیورسٹی میں اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں, جو ہمارا اصل منشور ہے؟ مجھے لگتا ہے کچھ حد تک اس میں اضافہ ہو سکتا ہے, لیکن جو لوگ کیپیبل ہیں, جو اپنے بچوں کو اچھے اسکولس میں پڑھا سکتے ہیں, وہ اتنی جلدی میرے خیال سے مدارس کا رخ نہیں کر پائیں گے. وہ دیکھیں گے کہ آپ کس طرح کے اساتذہ وہاں دے رہے ہیں, تعلیم کا معیار کیا ہوتا ہے, چونکہ ایک دن میں یہ سب کچھ اچھا نہیں ہو جانے والا ہے, لیکن جو بنیادی ضرورت ہے وہ ایک ایڈریس ہو رہی ہے. اگر اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں, 10 سال 15 سال کنسسٹنٹلی اچھا پرفارم کرتے ہیں, مجھے خوشی ہے کہ دارالعلوم دیوبند جیسا, جسے ام المدارس, مدر آف آل دی مدرساز کہا جاتا ہے, اس نے یہ انیشیٹو لیا ہے. اگر اس پہ کامیاب وہ اترتے ہیں اور کچھ دوسرے ادارے بڑھ کے کچھ سالوں سے یہ چیز آ رہی ہے, ایسا نہیں کہ سب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, نے بھی شروع کیا ہوا ہے, جمعیت اوپن اسکول بھی چل رہا تھا, اس کا ایک مثبت پہلو یہ ہو سکتا ہے کہ جو لوگ صرف اسکول کا رخ کر رہے تھے, مدارس کو سمجھ رہے تھے کہ یہاں صرف دینی تعلیم, ان میں سے کچھ لوگوں کا مزاج بدلے اور وہ اپنے بچوں کو, اور یہ بہت پازیٹیو رزلٹ دے گا سماج. اچھا یہ دارالعلوم دیوبند یا مدرسے والے کریں گے کیسے؟ چونکہ اب تک جو ہے ایک دنیات ہے, پھر فارسی اول, فارسی دوم اعدادیہ, پھر عربی اول سے تعلیم شروع ہوتی ہے, تو اس کو اسکول کے کلاسز کے مطابق کیسے کنڈکٹ کریں گے؟ یہ بہت بڑا چیلنجنگ کام ہوگا, اسٹرکچر میں تبدیلی لانا اور اس میں ریفارم لے آنا. اب آپ اگر سوچیں گے کہ سارے لوگ داڑھی ٹوپی والے یا بالکل اس طرح کے جیسا ہم ایک مدرسے کا طالب علم نکل کر آتا ہے, اس طرح کے اساتذہ آپ کو ان سبجیکٹ کے لیے مل جائیں اور بہت کم سیلری میں, تو کوئی مخلص ہوگا وہی آئے گا. آپ کو باہر وہ بھی ایشو ہوگا, لیکن آپ کو اچھے اساتذہ لانے پڑیں گے باہر سے. کچھ سبجیکٹس ہیں جن میں مدارس کے پڑھے ہوئے ہی بہت اچھے لوگ مل سکتے ہیں آپ کو, مثلا انگریزی پڑھانا ہو, لینگویج کا بھی ہوگا, لینگویج کے علاوہ سوشل سائنس کے, پولیٹیکل سائنس کے, سوشیولوجی کے, اس طرح کے سبجیکٹ کے آپ کو ایکسپرٹس بہت زیادہ تو نہیں لیکن اکا دکا بہت اچھے مل سکتے ہیں, وہ لوگ کنٹریبیوٹ
कर सकते हैं। फिर क्लासेस का जैसे मान लीजिए कि अरबी पंजुम जो पढ़ाया जाता है हमारे यहाँ, समझिए कि अच्छा खासा वो हो जाता है, तो उसको इधर से कहाँ कनेक्ट करेंगे? उसको 10वीं के बराबर करार देंगे, 12वीं के बराबर करार देंगे? फिर जो अभी मदरसे का जो निसाब है वो खुद बहुत वसी है, बहुत बड़ा है, उस निसाब को पढ़ते हुए लगता है कि बहुत बोझल निसाब है, कुछ किताबें कम होनी चाहिए। अब अगर अलग से कुछ चीज़ों को इसमें शामिल किया जाएगा तो आपको नहीं लगता और किन किन उलूम को हटाना पड़ेगा? नहीं, उलूम को हटाने की ज़रूरत नहीं है, ये मैनेज करने की बात है। देखिए, एक साल पढ़ के कोई 10वीं का इम्तिहान पास नहीं कर पाएगा, और जो मदारिस की डिग्री है उसको 10वीं की डिग्री बनाने की ज़रूरत नहीं है। वो एक आलमियत है, फजीलत एक फजीलत है, इफ्ता एक इफ्ता है अपने आप में, वो बहुत ही मोहतरम डिग्री है। और अगरचे दुनिया उसको ना माने, लेकिन इल्मी एतबार से उसकी अपनी एक पहचान है, मजहबी उलूम में उसकी एक पहचान है, तो वो उसको रहने दिया जाए। इसको कहाँ तक पढ़ाते हैं, आपको हो सकता है 3 साल 4 साल 5 साल का एक फॉलो अप करना पड़े, और उसमें कुछ अनावीन, कुछ मजमून आप दाखिल करें और फॉलो करें और बच्चों को इम्तिहान दिलवाएं। क्योंकि डायरेक्ट बोर्ड से एफिलिएशन होगा, उसके क्या फीचर्स होंगे ये अभी तक बताना मुश्किल है मेरे लिए। कुछ चीज़ें जो सामने आई हैं वो मैं पढ़ सका हूँ, वो उन चीज़ों के बारे में अभी ज़्यादा जानकारी उसमें दी नहीं गई है। हाँ, ये हो सकता है कि जो ओपन स्कूलिंग सिस्टम है मुल्क का, तो उसमें बच्चों को इनकरेज किया जाए, या मदारिस वाले खुद इंतज़ाम करें कि मान लीजिए कि अरबी पंजुम में आपको 10वीं क्लास के लिए अपीयर होना है, उस साल कोई नहीं क्वालिफाई कर पाता है तो 12वीं में अच्छा अरबी शशुम में हो जाए। तो इस तरह का और भी जो मदारिस अच्छा मंजर भाई, जैसे यहाँ जो अभी हमारे मदरसों ने अभी जो सिलसिला शुरू किया ओपन स्कूल का, ये असली तालीम के इंतज़ाम का है स्कूल तक, लंदन अमेरिका में जो दीनी मदरसे चल रहे हैं वहाँ इंतज़ाम पहले से है। मौलाना अफजल साहब दारुल उलूम देवबंद में शुभ अंग्रेजी को उस्ताद, तो भी एक ऐसे इदारे में पढ़ाते हैं, वहाँ जो भी मदरसे हैं वहाँ इसी तरह का इंतज़ाम है कि जो बच्चे वहाँ से फारिग होते हैं उनके पास ग्रेजुएशन की सर्टिफिकेट भी होती है। आपको मालूम है इस बारे में कुछ, क्या है उनका निज़ाम? देखिए, वहाँ तो वो एक कम्युनिटी कंसेंसस की बात भी होती है कि उन लोगों ने तय किया है कि हमारा बच्चा स्कूल में जा रहा है, जाए, लेकिन सुबह का एक पर्टिकुलर टाइम है, वो आएगा, वो एक इस्लामिक सेंटर है मस्जिद आपका या मदरसा है, वहाँ वो दीनी तालीम हासिल करता है। तो वो पैरेलल दोनों चीज़ें चल रही हैं और दोनों चीज़ें उसकी इवॉल्व होकर सामने आ रही है। वो एक सिस्टम है, कामयाब सिस्टम है। हाँ, बहुत कामयाब सिस्टम है। हमारे यहाँ भी वो लॉन्च किया जा सकता है, बल्कि साउथ के कुछ स्टेट्स में इस तरह की चीज़ें हैं कि खुद मुस्लिम वो अवेयर हैं, कॉन्शियस हैं, वो चाहते हैं कि हमारे बच्चे को अपने दीन के बारे में भी अच्छी मालूमात हो, वो हाफिज़ भी बने, आलिम भी बने, और उसका नज़्म होता है। और ये इतना मुश्किल नहीं है। वो जो उम्र होती है ना, आपको मैं बताऊँ 7-8 साल से लेकर 20-22 साल तक की, उसमें मेमोरी बहुत शार्प होती है, बच्चे बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं, और वो एक खाली जहन होता है, उसमें जो कुछ भरते जाएं, सिखाते जाएं, वो धीरे धीरे इवॉल्व होता है। और क्रिटिकल थिंकिंग बहुत लेटर स्टेज में डेवलप होती है। लेकिन वो एक टूल जो प्राइमरी उसको मिलना चाहिए, जो एसेट्स उसको आ जाने चाहिए, वो उसको हासिल हो जाता है। बिल्कुल। तो बहुत शुक्रिया मंजर भाई, हम आगे भी इस मुद्दे पर बातचीत करते रहेंगे कि मदरसे वाले कैसे, क्योंकि मदरसे ने ऐलान तो ज़रूर किया, फैसला किया है, लेकिन इसको प्रैक्टिकल करना, अमली जामा पहनाना बहुत टफ काम होगा, चैलेंजेस से भरा मामला होगा। चीज़ों को संभालना, फिर उस तरह के टीचर्स को, असातिज़ा को तलाश करना, और बजट पर भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ जाएगा, क्योंकि जो अभी उमूमन असातिज़ा हैं वो 8-10 हज़ार रुपये से लेकर पढ़ा देते हैं। वो इसलिए भी पढ़ाते हैं कि इल्म दीन पढ़ाते हैं, इसलिए वो अपनी आधी चीज़ों को वो कुर्बान करते हैं, अपनी आधी सलाहियत को इल्म दीन के खातिर, कि इसार का जज्बा जिसको बोलते हैं। लेकिन आगे जो दूसरे लोग होंगे वो इस तरह इसार का जज्बा भी उनमें बहुत कम देखने को मिल सकता है। तो बहरहाल चैलेंजेस बड़ा है, और भी एक्सपर्ट्स हम बातचीत करेंगे। लेकिन जो फैसला है काबिल सताइश है, खैर मकदम करना चाहिए, जो मांग थी हो रही है, क्योंकि दीनी इदारों को के बच्चों का दूसरे इदारों से कनेक्ट होना ज़रूरी है। हिंदुस्तान की हिस्ट्री उठाकर आप देखेंगे तो हर कोई पहले मकतब में जाता है, दीनी तालीम हासिल करता है, मकतब से निकल जाने के बाद वो स्कूल जाता है या कहीं और जाता है। लेकिन अब जो पूरा सरकार का है दबाव यही है कि मुसलमान बच्चों को मकतब से दूर करना है, पहले कुछ और पढ़ाइए फिर दिन की तालीम हासिल कीजिए। ऐसे में मदरसों का फैसला बहुत अहम है, बर वक्त है, और बहुत चैलेंज भरा भी। देखिए आगे आगे क्या होता है। इस ताल्लुक से इन दोनों जो सर्वे हो रहा है, 2-4 तरह के मीम भी बन रहे हैं। 2 मीम का मैं यहाँ जिक्र करना चाहूँगा। एक साहब ने फेसबुक पोस्ट पर लिखा, और कई सारे लोग उसको शेयर कर रहे हैं, कि एक मदरसा में सर्वे की टीम गई और उन्होंने पूछा कि आपकी आमदनी के ज़राए क्या हैं। जो 12 कॉलम का सवाल है, सवालनामा, मैंने पिछले वीडियो में बताया था, उसमें एक सवाल है कि आपकी आमदनी के ज़राए क्या है। तो मोहतमिम साहब ने
مدرسوں کی اہمیت پر، تعلیم پر، دینی تعلیم پر اور یتیموں کی کفالت پر جاندار شاندار تقریر کی، اور اتنی اہمیت بتائی کہ وہ جو افسران آئے تھے سروے کے لیے وہ خود ان کے دیوانے ہو گئے، اور انہوں نے کہا کہ آپ کی آمدنی کا تو کوئی ذریعہ ہی نہیں، اتنی مشقت پریشانیوں سے آپ ان بچوں کو تعلیم دے رہے ہیں، میرے اگلے 2 مہینے کی سیلریز آپ کو دی جائے گی۔ تو انہوں نے اس میں بھی چندہ کر لیا، تو ایک طرح سے میم بن رہا ہے۔ دوسرا ایک سوال ہے کہ آپ کیا علوم پڑھاتے ہیں، تو ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے ایک مولانا صاحب کی جس میں وہ کئی طرح کے علوم بتا رہے ہیں، وہ علوم بھی آپ سنیے۔ علم قرات، علم تجوید، علم تفسیر، علم اصول تفسیر، علم حدیث، علم اصول حدیث، علم اسانید حدیث، علم اسماء الرجال، علم جرح و تعدیل، علم تخریج حدیث، علم لغت حدیث، علم رسم الخط القرآن، علم فقہ، علم اصول فقہ، علم رسم المفتی، علم الفرائض، علم الکلام، علم الاحکام، علم الاحکام، علم الاوزان، تقابل ادیان، علم المعانی والبیان، علم البلاغت، علم العقائد، علم النور، علم المباحث، علم مناظرہ، علم الصرف، علم النحو، علم الادب، علم العروض، علم تو بہرحال آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ منظر بھائی آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے وقت نکالا اور اس مدعے پر ہم لوگوں نے بات چیت کی۔ آئندہ بھی ہم اس طرح کی چیزوں کو لاتے رہیں گے اور کچھ ایکسپرٹ کو بھی لائیں گے اور بتائیں گے کہ مدرسے کے علماء اس فیصلے سے کتنے مطمئن ہیں، کس طرح اس کو عملی جامہ پہنایا جائے گا۔ بہت شکریہ۔ ملت ٹائمز کو فائنینشلی سپورٹ کیجئے اور سوشل میڈیا کے تمام پلیٹ فارم پر ہمیں فالو کیجئے۔ ملت ٹائمز کو آپ کی ضرورت ہے، ہماری آپ مالی مدد کریں۔